آج کا سوال سورہ الانعام آیت نمبر 42 سے 50 کے لحاظ سے جب لوگ بھول گئے ان چیزوں کو جن کی انہیں نصیحت کی جاتی تھی تو اللہ نے ان کے ساتھ شروع میں کیا معاملہ کیا؟ آپشنز ہیں: اے اللہ نے خوشحالیوں کے دروازے ان کے لیے کھول دیے، بی اللہ نے انہیں معاف کیا، سی اللہ نے انہیں مہلت دی، ڈی اللہ نے ان پر فوراً اپنے عذاب کو نازل کیا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ الانعام آیت نمبر 31 سے 41 کے درمیان کیا دیا ہے کہ سارے پرندے، جانور یا کوئی بھی جاندار جو زمین پر ہیں ان میں کیا انسانوں کی طرح گروہ ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، ان میں ہمارے ہی طرح گروہ ہوتے ہیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔